Oh, beautifully struck. Doesn't seem. Set. Yes! 30-yard circle. There's a fielder down at long on. And that. Oh, beautiful. Outside edge. And that's it. Pakistan have completed the job. They retained the title. It's a comprehensive performance from Pakistan A. शाहीनों ने भारतीय सूरमाओं को पिछाड़ दिया। इमर्जिंग एशिया कप के फाइनल मैच में 353 रन्स के हदफ के ताक़ुब में भारतीय टीम महज 224 रन्स बना पाई। सुफियान मुकीम के 3 शिकार, मोहम्मद वसीम, अरशद इकबाल और मेहरान मुमताज़ के 2-2 शिकार। मुबशिर खान ने खिलाड़ी को वापसी की राह दिखाई। पाकिस्तान की तरफ से तैयब ताहिर ने 4 छक्कों और 12 चौकों की मदद से 108 रन्स बनाए। Tight opportunity, shut out. Suspect. Oh, Hamza Khan! You love to see it. हमजा ने कमाल कर दिया। पाकिस्तान 37 साल बाद वर्ल्ड जूनियर स्क्वॉश का चैंपियन। जूनियर स्क्वॉश खिलाड़ी हमजा ने फाइनल में मिस्र के मोहम्मद जकरिया को 3-2 से हरा दिया। खेल के दौरान कमेंटेटर हमजा खान के टैलेंट को सराहते रहे। एक कमेंटेटर ने कहा कि हमजा खान शो में खुश आमदीद। आज पाकिस्तानी स्क्वॉश की वापसी हुई। हमजा से कबल 1986 में जानशेर खान ने ये टाइटल जीता था। आखिरी मरतबा 2008 में आमिर अतलस खान ने वर्ल्ड जूनियर का फाइनल खेला। जब अपना असल मकरूह चेहरा आपको दिखाएगा तो आपको नवाज शरीफ फरिश्ता नजर आएगा। उसको वजीर आजम उसको उस वक्त बनवाया गया झुर्लू इलेक्शन के जरिए, धांधली के जरिए, दुपट्टे पहनाकर जनूबी पंजाब में हमारे मुस्लिम लीग नून के लोगों को जबरदस्ती उस तरफ धकेला गया, जहाजों पे बिठाकर बनी गाला पहुंचाया गया। 4 साल दिन रात उन्होंने पाकिस्तान के माशरे में जहर घोलते रहे। मैंने कहा था नियाजी अपना रंग दिखाएगा, नवाज शरीफ आपको फरिश्ता नजर आएगा। 2018 में रातों रात झुर्लू फेरा गया। शहबाज शरीफ का फैसलाबाद में खिताब, कहा अगली हुकूमत मुस्लिम लीग नून की आई तो पाकिस्तान को खोया हुआ मुकाम दिलाने के लिए जान लगा देंगे। कशकोल तोड़कर इसके हिस्से करके बनीगाला के आसपास बिछा देंगे। कशकोल जादू टोने से नहीं, ना ही मोमबत्ती या लालटेन जलाने से टूटेगा। यह नवाज शरीफ की क़यादत में होगा। 2018 में जब मुल्क की मईशत रॉकेट की तरह ऊपर जा रही थी तो एक साजिश के तहत नवाज शरीफ को बेबुनियाद इल्जामात में धकेला गया और साजिश में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साजिशी टोले का सरगना थे। टांग पर टांग रखकर दिन रात चोर डाकू कहता रहा। इस हुकूमत ने शहरियों में नफरत के बीज बोए। इंशाअल्लाह अगले 10 साल में पाकिस्तान माशी मैदान में भारत से टक्कर लेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि आइंदा इंतखाबात में आप जिसको भी मुंतखब करके इस्लामाबाद भेजेंगे हम इसका एहतराम करेंगे, लेकिन अगर आपने मुस्लिम लीग नून को मौका दिया तो नवाज शरीफ अगले वज़ीर आज़म होंगे और जिनकी गर्दन में सरिया है, अगर आपने इन्हीं को वोट देना है तो फिर आपका खुदा हाफिज। निगरान वज़ीर आज़म के लिए वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का नाम गर्दिश करने लगा। वज़ीर दिफा कहते हैं मेरी ज़ाती राय में इसहाक डार निगरान वज़ीर आज़म हो सकते हैं। इसहाक डार के निगरान वज़ीर आज़म बनने पर पीपल्स पार्टी को भी एतमाद हो सकता है। इसहाक डार के सब जमातों से खुशगवार ताल्लुकात हैं और अपोजिशन से मशवरा करके ज़रूर किया जा सकता है। अगर निगरान वज़ीर आज़म के लिए इसहाक डार का नाम कमेटी में आया तो ज़रूर सपोर्ट करूँगा। पार्टी में इस हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ। ये पाकिस्तान की सियासत में एक नासूर है जो ये कहता है कि मैं अपने मुखालफिन के साथ बैठ नहीं सकता, मैं अपने मुखालफिन के साथ बात करने से पहले बेहतर मर जाऊं। आप मुझे बताएं कि इस तरह से कोई मुल्क चल सकता है? आप यकीन करें कि ये 14 माह की हुकूमत जो है ये कोई पुलिस राज से कम नहीं थी। 14 माह की हुकूमत पुलिस राज से कम न थी, बहुत मुश्किल हुकूमत थी। मुल्क डिफॉल्ट से बच गया। 2018 का इलेक्शन चुराया गया, हमारे खिलाफ साजिश हुई, नवाज शरीफ को नाअहल कराया गया। राना सनाउल्लाह कहते हैं फितने को मुल्क पर मुसल्लत किया गया और मुल्क की तरक्की रोकी गई। फितने ने 4 साल में मुल्क में कोई तरक्याती काम नहीं किया, मुल्क बर्बाद कर दिया। शेर कामयाब होगा तो मुल्क तरक्की करेगा।
بیٹھ جاؤ صاحب، بیٹھ جاؤ شاباش۔ رانا صاحب سے گزارش کروں گا کہ ابھی جلسے کے بعد ان سب کو سری پائے کھلائیں انشاءاللہ آپ۔ وزیر اعظم کی تقریر کے دوران حاضرین کے وزیر اعظم نواز شریف کے نعرے، شہباز شریف نے شرکا کو بیٹھنے کا کہا، خاموش نہ ہونے پر وزیر اعظم نے رانا ثناءاللہ سے کہا انہیں سری پائے کھلائیں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں مونسون بارشوں کی تباہ کاریاں، خیبر پختونخوا میں 9 افراد جاں بحق، 7 زخمی۔ پی ڈی ایم اے نے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی۔ سیلاب اور بارشوں سے 7 گھر مکمل تباہ، 67 کو جزوی نقصان پہنچا۔ لوور چترال میں سیلاب سے 39 جبکہ اپر چترال میں 19 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا۔ فصلیں اور باغات تباہ، بعض علاقوں میں ندی نالے بپھر جانے کے باعث سیلابی صورتحال، طغیانی سے درجنوں مکانات کو شدید نقصان پہنچا۔ معاملات زندگی درہم برہم، نشیب علاقے زیر آب آنے سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا، کئی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع۔ خیبر پختونخوا کے بارش اور سیلاب سے متاثرہ اضلاع کے لیے امداد جاری، اپر لوور چترال کے لیے 2 کروڑ، پشاور، بنو اور شانگلہ کے متاثرین کے لیے 1 کروڑ روپے جاری۔ تمام ڈپٹی کمشنرز کو زخمیوں اور جاں بحق ہونے والے افراد کے ورثاء کو معاوضوں کی ادائیگی کی ہدایت۔ بارش اور سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں ایمرجنسی نافذ، سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں ایمرجنسی کا نفاذ 15 اگست 2023 تک ہوگا۔ بارشوں سے ملک کے بیشتر علاقوں میں تباہی، سوات کی تحصیل بحرین میں گھر پر پہاڑی تودا گرنے سے 2 افراد جاں بحق، 5 افراد کو بچا لیا گیا۔ جگلوٹ شنگوس روڈ پر لینڈ سلائیڈنگ، گاڑی لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آنے سے 3 خواتین، 1 بچہ جاں بحق۔ رندو شنگوس کے مقام پر شاہراہ بلتستان لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے 2 طرفہ ٹریفک کے لیے بند۔ اپر چترال میں 1 کلومیٹر سڑک، دریا برد، وادی شیشیکوہ اور وادی کیلاش کا راستہ بند۔ شگر شہر اور مضافات میں نظام زندگی مفلوج۔ چترال کی تحصیل بونی میں واقع پل سیلاب میں بہہ گیا۔ دیامیر میں سیلاب سے فصلوں، باغات اور پن چکیوں کو شدید نقصان۔ وادی کنہر کا زمینی رابطہ منقطع۔ دیر میں دریائے پنجگورہ میں پانی کی سطح بلند۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کی سوات، دیر اور چترال میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری۔ بارشوں سے آزاد کشمیر میں 2 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق۔ ایس ڈی ایم اے کے اعداد و شمار کے مطابق بارشوں کے سبب مختلف حادثات میں 3 خواتین سمیت 5 افراد زخمی ہوئے، 24 مکانات مکمل تباہ، 102 مکانات فلیش فلڈ اور لینڈ سلائیڈنگ کے نظر، 3 دکانیں اور 8 مویشیوں کی باڑی میں طوفانی بارشوں میں تباہی۔ نیلم میں کلاؤڈ برسٹ سے 4 مکان اور 2 فٹ برج نالے میں بہہ گئے۔ سوات میں 12 سالہ بچہ دریائے نیلم میں ڈوب گیا۔ بھارت سے پانی چھوڑے جانے کے بعد دریائے راوی، ستلج، چناب اور جہلم میں پانی کی سطح بلند، اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ۔ پی ٹی ایم اے کا الرٹ جاری، سیلابی ریلے نے شکر گڑھ کے سرحدی علاقے میں فصلیں تباہ کر دیں۔ دریائے چناب میں چناب نگر کے مقام پر پانی کا بہاؤ 87,000 کیوسک، مرالا کے مقام پر 1,18,000، خانکی پر 1,31,000۔ قادر آباد کے مقام پر دریائے چناب میں پانی کا بہاؤ 1,24,000 کیوسک ریکارڈ۔ نوسیری ڈیم کے تمام گیٹ مکمل طور پر کھول دیے گئے۔ قصور میں ہیڈ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح بڑھ کر 21 فٹ کراس کر گئی۔ 60,000 کیوسک سے زائد پانی نے تباہی مچا دی، کئی دیہات ڈوب گئے۔ ننکانہ صاحب میں ہیڈ بلوکی، دریائے راوی میں نچلے درجے کا سیلاب، دیہاتوں میں 3 سے 4 فٹ پانی داخل۔ ستلج میں ہیڈ سلیمان کی پر سیلابی صورتحال، دریا کے کٹاؤ سے درجنوں گھر دریا برد۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں تیز بارش، صدر آئی آئی چندری گڑھ روڈ، گلستان جوہر، یونیورسٹی روڈ، ملیر، عقائد آباد اور سعدی ٹاؤن میں تیز بارش۔ عبداللہ ہارون روڈ، منور چرنگی اور جوہر چرنگی کے اطراف میں بھی بادل جم کر برسے۔ موٹر وے M9، بلدیہ ٹاؤن، ہب ریور روڈ، سائٹ ایریا، ناظم آباد اور اطراف میں بھی بارش۔ اندرون سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش، متعدد علاقوں میں فیڈر اسٹرپ کرنے سے بجلی کی فراہمی معطل۔ محکمہ موسمیات کی بارش کا سلسلہ مزید 3 دن جاری رہنے کی پیشگوئی۔ شہر عقائد کے مکین برسات
محلات میں بھی پانی اور بجلی سے محروم، اورنگی ٹاؤن میں احتجاج، علاقہ مکینوں نے ٹائر جلا کر شاہراہ قذافی کو ٹریفک کے لیے بند رکھا۔ راولپنڈی اسلام آباد میں بادل جم کر برسے، نشیبی علاقے زیر آب، ندی نالوں میں طغیانی۔ ایم ڈی واسا کے مطابق نالا لئی میں پانی کی سطح معمول کے مطابق۔ راولپنڈی میں نکاسی آب کے لیے عملہ مشینری کے ہمراہ فیلڈ میں موجود۔ واسا اور سی ڈی افسران اور اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق آئندہ 2-3 روز کے دوران فلیش فلڈنگ اور موسمی نالوں میں طغیانی سمیت اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ پی ڈی ایم اے نے بھی پنجاب میں 23 سے 29 جولائی کے دوران مزید بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا۔ وکیل قتل کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی نامزدگی، سپریم کورٹ کا بینچ دوسری بار تبدیل۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت کرنے کے لیے تشکیل کردہ پہلا بینچ بحال۔ سپریم کورٹ کی نئی کاز لسٹ کے مطابق جسٹس مسرت ہلالی ہی 3 رکنی بینچ کا حصہ ہوں گی۔ بینچ میں جسٹس مسرت ہلالی کی جگہ جسٹس محمد علی مظہر کو شامل کیا گیا تھا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 24 جولائی کو کیس کی سماعت کرے گا۔ جسٹس مظاہر نقوی بھی سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کا حصہ ہیں۔ اسلام آباد میں انتخابات کے التوا کے حوالے سے سرگوشیاں عروج پر ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکر کا ٹویٹ، کہا کچھ حکومتی اتحادی بھی اس بے یقینی کی کیفیت کو ہوا دے رہے ہیں۔ اگر آپ میں مہنگائی سے تڑپتی عوام کا سامنا کرنے کا حوصلہ نہیں تو اس میں ملک کا کیا قصور؟ التوا کا بوجھ اٹھانے کی سخت اب اس لاگر آئین میں ہے اور نہ ہی نظام میں۔ مسلم لیگ نواز کی چیف آرگنائزر مریم نواز کی 1 ماہ بعد وطن واپسی، ایئرپورٹ پر مسلم لیگی کارکنان کا استقبال۔ مریم نواز عید سے قبل دبئی سے لندن روانہ ہوئی۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز کی وزیر اعظم شہباز شریف سے جلد ملاقات متوقع۔ نواز شریف کی واپسی سے متعلق قانونی معاملات کو مکمل کیا جائے گا۔ اربوں کی منی لانڈرنگ اور کک بیکس لینے والوں کے کیس معاف، عوام کی نفرت کے باوجود حکمرانی تحفے میں دے دی گئی۔ حماد اظہر کا ٹویٹ، کہا اسلامی جمہوریہ پاکستان میں بلا اجازت ریڑھی لگانے والے کو سزا سنا دی گئی۔ سی ڈی اہلکاروں نے فرمان اللہ کو 11 جولائی کو گرفتار کیا۔ ان پر فیصل مسجد کے گرد و نواح میں بلا اجازت ریڑھی لگا کر تجاوزات کے مرتکب ہونے کا الزام ہے۔ فرمان 5 لاکھ جرمانہ اور 3 ماہ قید کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ پاکستان کو اغیار سے نہیں صرف اپنے حکمرانوں سے خطرہ ہے جنہوں نے ہر ادارہ تباہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا انتخابی کنونشن سے خطاب، کہا سیاسی جماعتیں موجودہ نظام کے مزے لے رہی ہیں، قائدین اپنی اولادوں کو عہدے دینے کی فکر میں ہیں، حکومت چاہتی ہے جج اور نیب سب ان کی مرضی پر چلیں، ہمارے حکمرانوں کو 1 ماہ کے لیے برطانیہ پر مسلط کریں، وہ بھی پناہ مانگیں گے، ملک پر کرپٹ ٹولہ مسلط ہے، بجلی مہنگی کر کے عوام پر ظلم کیا گیا، سودی نظام ختم کیے بغیر ترقی ممکن نہیں، دنیا میں شرح سود 0 ہے لیکن ہمارے ہاں اس کے برعکس عمل ہے، جماعت اسلامی کو 1 دن بھی حکومت ملی تو سود پر پابندی لگائیں گے۔ زاہد خان کا اے پی این چھوڑنے کا فیصلہ، پیپلز پارٹی نے رابطے شروع کر دیے۔ پی پی قیادت نے زاہد خان سے رابطوں کی ذمہ داری محمد علی بادشاہ کو سونپ دی۔ پیپلز پارٹی کی زاہد خان کو پارٹی عہدہ، قومی صوبائی اسمبلی کے ٹکٹ کی پیشکش۔ اسلامی دنیا نے سویڈن سے سفیر واپس نہ بلائے تو ہر جمعہ احتجاج ہوگا، ہماری سرخ لکیر کو کراس کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کا قرآن مجید کی بحرمتی کے خلاف کراچی میں مظاہرے سے خطاب، کہا قرآن کریم کی توہین کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس ہو یا قرآن پر حملہ، امت مسلمہ اپنے اوپر جنگ سمجھتی ہے۔ قرآن پاک کی توہین سے ان چہروں سے لبرلزم کا نقاب اتر گیا۔ امریکہ کو بتا دینا چاہتا ہوں اسلام کو ختم کرنے۔ کراچی پہنچنے والی بسیں پیپلز بس سروس کے نئے روٹس پر چلیں گی۔ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل میمن کا ٹویٹ، آئندہ چند روز میں نئے روٹس پر پیپلز بس سروس شروع کر دی جائے گی۔ اگست اور اکتوبر میں مزید بسوں کی کھیپ کراچی پہنچے گی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ شہریوں کی آسانی کے لیے کام کر رہا ہے۔ شہریوں کو سستی اور بہتر ٹرانسپورٹ فراہم کرنا ہماری ترجیح۔ پیپلز پارٹی عوام سے کیے گئے اپنے وعدے پورے کر رہی ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट, वज़ारत दाखिला और 2 सूबाई हुकूमतों समेत मुख्तलिफ इदारे यूटिलिटी स्टोर्स के नादहिंदा निकले। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन नए सालों से बकायाजात की रिकवरी में नाकाम। दस्तावेज़ात के मुताबिक 2004 से 2015 तक मुख्तलिफ इदारों के ज़िम्मे 36 करोड़ रुपए बकाया थे। वसूली के लिए कोई संजीदा कोशिश नहीं की गई। मुख्तलिफ बिजली की तकसीम कार कंपनियों में इलेक्ट्रिकल मटीरियल और गाड़ियां चोरी होने का इंकशाफ। 60 डिस्कोज में बिजली का सामान और गाड़ियां चोरी होने के 262 केसेस रिपोर्ट हुए। बिजली का सामान और गाड़ियों की चोरी से डिस्कोज को 7 करोड़ 72 लाख से जायद का नुकसान हुआ। डीआईजी शारिक जमाल के जिस्म पर किसी भी किस्म के कोई निशानात नहीं मिले। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जारी। कोहनी के पास एक जख्म का निशान था जो कि पुराना था। दांतों और होंठों पर उनके खून के निशान थे। डीआईजी शारिक जमाल गुज़िश्ता रोज वफात पा गए थे। यूनान के मुख्तलिफ जेलों में 811 पाकिस्तानी कैद होने का इंकशाफ। तफसीलात ABN ने हासिल कर ली। यूनान के मुख्तलिफ हिरासती कैंपों में भी सैकड़ों पाकिस्तानी मौजूद, बड़ी तादाद में कम उम्र बच्चे भी शामिल। हिरासती कैंपों में कैद कई पाकिस्तानी महीनों गुजरने के बावजूद अपनी रिहाई के मुंतज़िर। इस्लामिया यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर के मंशियात फरोशों से राबिते थे। मोबाइल डेटा से मालूमात और तालिबात और फीमेल स्टाफ की नाजेबा तस्वीर भी बरामद। ABN न्यूज़ ने सिक्योरिटी ऑफिसर का मोबाइल डेटा हासिल कर लिया। यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर फाइनेंस का भी मंशियात फरोश से राबिते का इंकशाफ। डायरेक्टर फाइनेंस के मोबाइल डेटा से भी तालिबात की नाजेबा तस्वीर बरामद। हमारी यूनिवर्सिटी स्टाफ को नाहक तंग किया जा रहा है। तर्जुमान इस्लामिया यूनिवर्सिटी का मौक़िफ़। लोधरा में भीख मांगने वाली खातून से 5 अफराद की मुबैना इज्तिमाई ज़्यादती। इब्तदाई मेडिकल में ज़्यादती साबित। खातून को अगवा करने वाले 3 मुलजिमान ज़ेर हिरासत। मुलजिमान ने साथियों की मदद से खातून को अगवा करके नामालूम मकाम पर रखा। पुलिस DNA सैंपल फॉरेंसिक लैब भिजवा दिए गए। इस्लामाबाद के सेक्टर G8 में वाक़े जुमरी अस्पताल के अनाड़ी डॉक्टरों ने शहरी की जान ले ली। मुकदमा दर्ज। डॉक्टर रूपोश जुमरी ऑर्थोपैडिक के डॉक्टर्स ने टखने की आम सर्जरी के मरीज मोहम्मद साजिद को ओवरडोज देकर मौत की नींद सुला दिया। बुरसा कई घंटे तक असल हकाइक से लाइम रहे। अमला झूठी तसल्लियां देता रहा। भारी फीसें बटोरने के बाद हार्ट अटैक का बताकर लाश बुरसा के हवाले की गई। बहरिया ऑर्चर्ड हस्पताल लाहौर में 8 साला बच्ची नूर फातिमा दिल के कामयाब ऑपरेशन के बाद मुकम्मल सेहतयाब होकर डिस्चार्ज। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की अस्पताल आमद। चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और सेक्रेटरी सेहत भी हमरा थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी और चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान ने बच्ची नूर फातिमा को तोहफ़े दिए। बच्ची की वालिदा ने बेहतरीन इलाज, मुआलजे और देखभाल पर वज़ीर आला मोहसिन नकवी और अस्पताल इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा किया। मकबूजा कश्मीर में इंतहा पसंद हिंदुओं के गुंडागर्दी और गरीब कश्मीरी घोड़ी बानों पर बहिमाना तशद्दुद। 40 शदीद जख्मी, 300 खैमे नजर आतिश। अमरनाथ यात्रा के दौरान इंतहा पसंद हिंदुओं ने लेन देन का बहाना बनाकर गरीब कश्मीरी घोड़ी बानों से पहले झगड़ा किया। झगड़े और पथराव के सबब अमरनाथ यात्रा में हालात संगीन। कश्मीरी घोड़ी बानों का एहतजाज। यात्रियों को सवारी सर्विस मुअत्तल। भारतीय पुलिस घोड़ी बानों पर तशद्दुद के दौरान खामोश तमाशाई बनी रही। बांग्लादेश में मुसाफिर बस को हादसा, 17 अफराद जाँ बहक, 35 जख्मी। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक 76 कंडा में मुसाफिर बस तालाब में जा गिरी। बस में 60 अफराद सवार थे। सऊदी अरब में एविएशन अथॉरिटी की होशियारी। 2 मुसाफिर बरदार तैयारे फजा में टकराने से बाल बाल बच गए। तैयारे उड़ते हुए एक दूसरे से महज 60 मीटर के फासले पर आ गए। एविएशन अथॉरिटी ने कमाल महारत से दोनों तैयारों को एक दूसरे से बरवक्त दूर कर दिया। और खूबसूरत फितरी माहौल, जाबजा दिलकश व दिलफरेब मनाजिर, कुदरती आबशारें, सरसब्ज बागात और पुरफिजा आबो हवा। बलूचिस्तान की वादी ज़ियारत किसी जन्नत से कम नहीं। सरसब्ज और शादाब तरीन इलाका सनोबर के घने जंगलात की वजह से मशहूर। भीनी भीनी मौतर हवाएं, वादी का हुस्न यहाँ आने वालों को अपने शहर में जकड़ लेता है।